بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. امام محمد تقي علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہے، اصول کافی میں موجود ہے. ایک دعا ہے جو امام نے تعلیم دی ہے، انتہائی چھوٹی دعا اور انتہائی عظیم دعا، ہر مشکل کے لیے اللہ کے اذن سے ہر مشکل کا حل جو ہے وہ اس دعا کے اندر موجود ہے. امام فرماتے ہیں صبح کے ٹائم اور شام کے ٹائم اس دعا کو پڑھو اور اپنی حاجت کو طلب کرو. اللہ اللہ ربی الرحمن الرحیم لا اشرک بہ شیئا، بس اول و آخر صلوات اور اس کے بعد دعا پڑھیں، پروردگار عالم آپ کی تمام کی حاجات کو پورا کرے گا. میں دعا گو ہوں، پروردگار تو یہ واسطہ محمد والے محمد کا ہم سب کی حاجات کو پورا فرما، اور ہماری حاجتوں کی ایک حاجت، دعاؤں کی ایک دعا، سب سے بڑی دعا ہمارے آقا و مولا امام زمانہ کے ظہور میں تاجیل فرما. برحمتک یا ارحم الراحمین، التماس دعا فی امان الکریم، توفیٰ یا علی علیہ السلام.